امام احمد رضا خان فاضل بریلوی کیا ان خوب ارشاد فرماتے ہیں کہ سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا و والا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہ ہمارا نبی، یا سبحان اللہ، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، سبحان اللہ، بہت خوب، اور غمزدوں کو رضا مستدی جے کے ہیں بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی، اور اعلیٰ حضرت عظیم البرکت شاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف کریمہ پر لاکھوں سلام پیش کرتے ہیں تو یوں عرض کرتے ہیں، آپ کی زبان وہ زبان جس کو سب تم کی کنجی کہیں، اس کی نافذ حکومت سے لاکھوں سلام، کیا بات، آپ کا ذہن وہ ذہن جس کی ہر بات وحی خدا چشمہ علم و حکمت پہ لاکھوں سلام، سبحان اللہ، آپ کا آپ کی پیشانی جس کے مادے شفاعت کا سہرا رہا اس جبین سعادت پہ لاکھوں سلام، آپ کے ہاتھ وہ ہاتھ جس سمت اٹھ گیا غنی کر دیا موجے بحر سماحت پہ لاکھوں سلام، آپ کا مہر نبوت حجر اسود کا بائے جان و دل یعنی مہر نبوت پہ لاکھوں سلام، آپ کے انگشت مبارک نور کے چشمے لے رہے دریا بہی انگلیوں کی کرامت پہ لاکھوں سلام، اور اعلیٰ حضرت مکے میں اپنی تمنا ظاہر کرتے ہیں تو یوں عرض کرتے ہیں کہ مجھ سے خدمت کے قدسی کہے اور یہ تو اعلیٰ حضرت فرما رہے ہیں، اب آئیے قرآن سے سنو، قرآن کیا فرما رہا ہے، قرآن فرما رہا ہے، چہرہ مصطفیٰ والضحا، نگاہ مصطفیٰ، ما زاغ البصر وما طغی، زبان مصطفیٰ وما ینطق عن الہوا، سینہ مصطفیٰ الم نشرح لک صدرک، دست مصطفیٰ ید اللہ فوق ایدیہم، میلاد مصطفیٰ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ وعد فیہم رسولا، ذکر مصطفیٰ ¡Hola!
قیامت, دلدار قیامت, بنٹار قیامت, جشن عید اور ربیع الاول. اور یہ تو اعلیٰ حضرت فرما رہے ہیں, اب آئیے قرآن سے سنو قرآن کیا فرما رہا ہے. قرآن فرما رہا ہے چہرہ مصطفیٰ و الضحیٰ, نگاہ مصطفیٰ, ما زاغ البصر و ما طغیٰ, زبان مصطفیٰ و ما ینطق عن الہوا, سینہ مصطفیٰ, الم نشرح لک صدرک, دست مصطفیٰ, ید اللہ فوق ایدیہم, میلاد مصطفیٰ, لقد من اللہ علی المؤمنین اذ وعد فیہم رسولا, ذکر مصطفیٰ ورفعنا لک ذکرک, ذکر مصطفیٰ ورفعنا لک ذکرک, صبر مصطفیٰ, سبحان الذی اسرا, انکسار مصطفیٰ, انما انا بشر مثلکم, انکسار مصطفیٰ, انما انا بشر مثلکم, انکسار مصطفیٰ, انما انا بشر مثلکم, حقیقت مصطفیٰ, قد جاءکم من اللہ نور. ابے جب قرآن فرما رہا ہے کہ نبی نور ہے تو پھر کیسے کہہ دیا کہ تو نبی میری طرح ہے؟ ابے نبی تیری طرح نہیں ہو سکتے, کبھی نہیں ہو سکتے, نبی تیری طرح نہیں ہو سکتے, کیونکہ وہ افضل البشر ہے, افضل البشر ہے. بس ایک گزارش ہے کہ آپ مسئلے کے حق, مسئلے کے اعلیٰ حضرت پر قائم و دائم رکھے. واقعی دعوانا الحمدللہ رب العالمین.